बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फरमाइए। हजरत, मैं मजनू बोल रहा हूँ इंडिया से। हजरत का जो आपका प्रोग्राम था आप बीती में, वो तबलीगी जमात से लौटे और जिन्नात की जो आपसे बैत हुए, सुन के तो हैरान हो गए हजरत। वाकई अल्लाह आपको आपके अंदर इतनी काबिलियत दी है, अल्लाह हमें कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए और दुआ फरमाए अल्लाह की गैब की बातें ऐसे अल्लाह जल्ले शानू हमारे सीने में भी इल्हाम फरमाते रहे। हजरत, आपसे एक सवाल है। हजरत, करोड़ों लोग तबलीगी जमात में जाकर के सुधरे हैं और इस तरीके से हम जैसे जाहिल लोग थोड़ा बहुत इसी जमात में जाकर के इस पटरी पे आए हैं थोड़ा बहुत। हजरत, ये सऊदी अरब में जिस तरीके से तबलीगी जमात के पीछे लोग पड़े हैं हुकूमत की तरफ से, और उलेमा ने जुमे की नमाज में इसके खिलाफ कब्र परस्ती का इल्जाम लगाया और फिर ये यूं फरमाया कि टेररिस्ट का ये दरवाजा है टेररिज्म का। हजरत, इसमें तो बहुत दिल दुखा है और हमारे गवर्नमेंट यहाँ का तो मौके पे तलाश में है किसी तरीके से तबलीगी जमात को बैन करे। हजरत, इसके लिए आपसे दुआ की दरख्वास्त है और जरा सा इसके बारे में कुछ आप फरमाइए ताकि तसल्ली हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मजनू, आप इंडिया से कॉल कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को कबूल फरमाए और आपने हमारे जो है वो रात रूह की बातें के प्रोग्राम को अप्रिशिएट किया है और उसमें आप बीते के वाक़यात को जो है वो आपने जो पसंद किया, अल्लाह ताला उनको भी शर्फ़ कबूल बख्शे और हर तरह जो है अनवारात से मुनव्वर करे। बाकी तबलीगी जमात के हवाले से सऊदी अरब के अंदर आपने जो बताया कि जो रवैया हुआ और जो ऐलानात हुए हैं, जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है, तो वो इंतहाई काबिल अफसोस है। असल में मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। सऊदीया वालों को पता ही नहीं कि तबलीगी जमात की हकीकत है क्या। ये बहुत बड़ी जो है नावाकफियत की दलील है। लिहाजा उनको एजुकेट होना चाहिए या उनको एजुकेट करना चाहिए। हमारी तरफ से असल में उनको एजुकेट करने के अंदर कमी है। दावत तबलीग के वो लोग कि जो सरकर्दा लोग हों या दुनिया के अंदर जो सरकर्दा हैं, उनको अप्रोच करके वो उनको ये बताएं कि तबलीग जमात की हकीकत है क्या। होता यह है कि हम लोग अपने इखलास से अपने काम में लगे रहते हैं, लेकिन उन बड़ों को बताने वाला कोई नहीं होता कि हम हैं क्या। क्यों हम सोचते हैं कि अल्लाह के लिए हम कर रहे हैं, कोई बात नहीं भाई, अल्लाह के लिए तो कर रहे हैं, लेकिन आप आगे जो है वह हुकूमत वक्त जो है उस तक अप्रोच करके उनको तो बताएं कि भाई ये जमात का असल जो है अगराज़ो मकासिद हैं क्या, इसका मेन स्ट्रक्चर और इसकी जो है वो थीम है क्या। ये वो उससे नावाकफ़ उनको जो कब्र परस्ती का जो इल्ज़ाम लगा दिया या इसी तरह दहशत गर्दी का इल्ज़ाम लगा दिया, तो इससे तो पता चलता है कि वो बेचारों उनको ख़बर ही कुछ नहीं। जो जमात ला इलाहा इल्लल्लाह से शुरू हो और मोहम्मद रसूलुल्लाह पे जाके ठहर जाए और कलमे से बाहर ना निकले, उस जमात की जो है वो तौहीद और सुन्नत पर उंगली उठाना, इसका मतलब आपको ख़बर ही कुछ नहीं है। लेकिन इसलिए सऊदीया के जो बादशाह लोग हैं वो उनको असल में इस बात की ख़बर ही नहीं। उन तक जो है चमचे कड़छे किस्म के लोग जो है पहुँचे हुए हैं, जो अपने मन मर्जी के मज़हब जो है वो पहुँचाते हैं उन तक और अपने जो है वह उनसे जो अपने जो पैसे खड़े करते हैं। उन्होंने ये सारा तस्वीर बिगाड़ के उनके सामने पेश कर दी है और वो बादशाह लोग हैं, उनको क्या पता, उनका जी ठीक हो गया। ऐसा नहीं होगा। आप उनको अप्रोच करें। आपको याद है कि उलमा देवबंद के ऊपर जब तोहमत लगी थी तो अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी, मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी, बड़े बड़े अकाबिर, बादशाह वक़्त जो उस वक्त सऊद था, बादशाह वक़्त के दरबार तक पहुँचे और दरबार में पहुँच कर अल्लामा शब्बीर उस्मानी की वो तारीख़ी तकरीर जो है दुनिया आज तक जानती है। अल्लामा शब्बीर उस्मानी अरबी में वो तकरीर की थी कि बड़े बड़े वहाँ के मुहद्दिस और मुफस्सिर हैरान हो गए और सऊद के पास जो एक लफ्ज़ का कोई जवाब नहीं था और उसने कहा ठीक है, खामोश हो गया। उसने कहा जी हम ठीक है, बस बात ख़त्म करो। और बड़े बड़े का कोई जवाब नहीं दे सका उसके सवालों का, हज़रत शेखुल इस्लाम के। मतलब है कि आप वहाँ तक अप्रोच करें। और मुझे बात याद है, वाक़या याद है कि मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो ख़ुद मदीना मुनव्वरा के अंदर ही मस्जिद नूर के अंदर जो है दावत तबलीग का काम करते थे, इनकी मुलाकात जो है वो हुई शेखुल इस्लाम शहीद इस्लाम मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी शहीद, मेरे वालिद निस्बती, तो जाम इस्लाम में बिनोरी टाउन में वो तशरीफ़ लाए थे। सन मुझे याद नहीं है। तो हज़रत के साथ बैठे थे तो उन्होंने ये फरमाया, मौलाना सईद अहमद ख़ान साहब ने फरमाया कि बाहर की दुनिया में, यानी पाकिस्तान से बाहर की दुनिया में हमारा दिफा अबुल हसन नदवी करते हैं।
مولانا ابوالحسن ندوی کرتے ہیں، علی میاں اب تو رحم اللہ تعالیٰ ہو گئے، اور پھر اب پاکستان میں ہمارا دفاع آپ کرتے ہیں، یعنی مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید۔ تو فرمایا کہ باہر کی دنیا میں ان کا نام اس لیے دیا کیونکہ وہ عربیت کے امام تھے۔ تو وہ کیا تھا کہ وہ سعودی عرب کے اندر، مصر کے اندر، عرب سٹیٹس کے اندر وہ دعوت تبلیغ کی اصل حقائق ان کو بتاتے تھے ان کی زبان میں، تو وہ سب اس کے حوالے سے مطمئن تھے۔ ورنہ محمد سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود اس وقت جب شاہ فید کے دور میں جب تبلیغ جماعت پہ الزام لگا تو وہ خود جیل میں کئی عرصہ ان بیچاروں خود جیل میں گزاری۔ پھر بعد میں ابوالحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ اپروچ کیا، ان کو حقائق جب کھولے انہی کی زبان میں تو وہ انہوں نے مانا کہ او ہو اچھا، تو انہوں نے وہاں سے رہا کیا۔ اور میں سید احمد خان صاحب مسجد نور میں مدینہ منورہ میں جو عربوں کے اندر کام کرتے رہے، اور ابھی بھی دعوت تبلیغ کا کام ماشاءاللہ اپنے طریقے پر وہاں پر ہو رہا ہے۔ تو لیکن یہ جو مسکنسیپشن پیدا کرنے والے جو ہیں یہ بادشاہوں شہزادوں کا کوئی قصور نہیں، ان کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، لیکن اب ہماری ادھر سے ٹیم بننی چاہیے ایسے علماء کی، سرکردہ علماء کی، کہ جو ان کی زبان میں بات کر سکتے ہیں، وہ ان کے حقائق بتائیں، جس کے اندر میرے استاد محترم شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ عالیہ سے درخواست کروں گا، آپ جیسے قدآور جو شخصیات ہیں جو عربیت کے اندر بھی دسترس رکھتے ہیں اور یہ اہل علم کی دنیا کے اندر بھی جو لوہا منوا چکے ہیں، یہ اپنا ایک وفد تیار کریں اور سعودی عرب جائیں، وقت نہیں شہزادے سے، وہاں دربار شاہی میں بیٹھ کے ان سے بات کریں، ان کو بتائیں کہ اس جماعت کے حقائق ہیں کیا۔ تو اس لیے اور کوئی اس میں کسی قسم کو تہمت اور پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ان بادشاہوں اور شہزادوں کو خبر ہی کچھ نہیں ہے کہ جماعت کی حقیقت ہے کیا۔ جو جماعت اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین اور اللہ کے غیر سے کچھ نہ ہونے کا یقین، شروع یہاں سے جو جماعت ہو، اس کو آپ کہیں کہ یہ قبر پرستی کرتی ہے، اس کو آپ کہیں کہ یہ شرک کرتی ہے، یہ تو توحید کے اس مقام پر فائز ہے کہ اس توحید کے مقام پر شاید آپ فائز نہیں ہیں، آپ اس توحید کے مقام پہ نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ ساری دنیا کے قبلہ سعودی عرب ہے، سعودی عرب کا قبلہ کچھ اور ہے، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اس کو بتانے، ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ اپروچ کریں، اصل جو اس پر نتیجہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ اللہ کے رحم سے ان کو جب پتہ چلے گا، جیسے علماء دیوبند پہ جب تہمت لگی، جب یہ سب صاف کیا المہند المفند جو ہے، اس کے نتیجے میں پھر کیا ہوا، انہوں نے سارے فتوے واپس لے لیے، رجوع کر لیا کہ نہیں صحیح ہے، اور آج وہ علماء دیوبند کو ہی اصل سمجھتے ہیں، اور یہ امام کعبہ عبدالرحمن سدیس اور دارالعلوم دیوبند انڈیا کے اندر ہی آیا، وہ اسی کو جو ہے وہاں جو علم اور فضل کا قلعہ مانتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، لہٰذا جو ہے دعوت تبلیغ کے جو سرکردہ لوگ، جو علماء سرکردہ ہند و پاک کے اندر ایسے ہیں، ان تک اپروچ کریں، پھر وہ سعودی عرب کے وہاں وفد لے کر جائیں، یہ ادھر ادھر جو رونے دھونے سے کچھ نہیں بننا، ان تک اپروچ کریں، محمد بن سلمان سے ٹائم لیں، اس کے ساتھ بیٹھیں، اس سے بات کریں، انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور باقی یہ سے پریشان نہ ہو کہ انہوں نے یہ فتویٰ لگا دیا کر دیا، یہ اہل حق کے ساتھ تو ہی چلتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اٹھا لیں، یہ تہمتیں، یہ الزامات، یہ تو امتحانات ہیں، ان امتحانات کے اندر تو سونا کندن بنتا ہے، اسی سے تو پھر حقائق کھلتے ہیں۔ اسلام پر تہمت لگانے والا جو ہے مغرب، آج اسلام کے حقائق اس کے سامنے روشن ہو رہے ہیں، تو جتنا زیادہ کسی حق کو دبایا جاتا ہے وہ اتنا اٹھ کر جب اور روشن ہو کے آتا ہے تو نادان لوگ پھر اب اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ تو دعوت تبلیغ کا ایک دم یہ اس کے خلاف بات جو اٹھی ہے، اب وہ عرب دنیا کے اندر ہی جب اس کے بارے میں جب بحث و تمیز کے بعد اصل چیز سامنے آئے گی، انشاءاللہ عرب دنیا ہی سب سے پہلے دعوت تبلیغ میں نکلنے کو تیار ہو جائے گی۔ تو ہو سکتا ہے اللہ کا یہ کوئی تکوینی نظام پیچھے کام کر رہا ہو کہ اب دعوت تبلیغ، کیونکہ سعودی عرب کے اندر آپ جانتے ہیں اب آل شیخ کے تصور کے نتیجے میں وہاں جو سلفیت کو پروموٹ کیا جا رہا تھا، سلفیت کا قلعہ کما کیا جا رہا ہے۔ کیوں کہ یہ دہشت گردی، یہ وہاں کی ان کے بقول ان کے جہادی یہ ساری سرگرمیوں کی مین جڑ یہ سلفیت ہے۔ لہٰذا محمد بن سلمان نے اور حکومت سعودیہ سلفیت کی جڑ کاٹ دی وہاں، اور دنیا بھر میں سلفیت کے خلاف جو کام شروع ہو گیا ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا، ان کے اندر جو وہ سلفیت کے شاطر لوگ، انہوں نے یہ ملبہ تبلیغی جماعت پہ ڈال دیا کہ جی یہ بھی ہیں جی،
نتیجہ انہوں نے کہا اس کو بھی کرو. تو یہ اصل میں سٹوری ہوئی ہے. تو اس لیے جو ہے پریشان نہ ہو. انشاءاللہ یہ اس اکھاڑ پکاڑ کے بعد انشاءاللہ حق جب روشن ہوگا انشاءاللہ محمد بن سلمان سب سے پہلے چلے کے لیے نکلے گا. اللہ تعالیٰ مبارک کرے. بہت خوب. یہ انکریجنگ میسیجز جو ہیں نا ان کی ہمیں ضرورت ہے جو بھی آپ نے. بہت شکریہ.